Allahu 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 Allah. اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا؟ اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا؟ یہ فرض مگر اس کو ادا کون کرے گا؟ یہ فرض مگر اس کو ادا کون کرے گا؟ دفاع کون کرے گا؟ کہ بتائے گج بج کے بتائے مجمعِ غیور کا گج بج کے بتائے گج بج کے بتائے گج بج کے بتائے ہے مجمعِ غیور کا گج بج کے بتائے اے مجمعِ غیور کا گج بج کے بتائے صدیق پہ جان اپنی فدا کون کرے گا فاروق پہ جان اپنی فدا کون کرے گا عثمان پہ جان اپنی فدا کون کرے گا کرار پہ جان اپنی فدا کون کرے گا حسنین پہ جان اپنی فدا کون کرے گا دفاع کون کرے گا وفا کون کرے گا بہادر وعدہ کرو اپنے بچوں کا نام اپنے بچوں کے نام صحابہ کے نام پر رکھو گے اپنی بیٹیوں کے نام ازواج امہات بنات رسول کے نام پر رکھو گے اللہ ہمیں یہ بیٹھنا ہمارا اللہ قبول فرمائے یاد باقی ملاقات باقی اے اللہ ہماری حاضری قبول فرما اے اللہ ہمارا بیٹھنا قبول فرما اے اللہ ہماری یہ حاضری قبول فرما اے اللہ ہمارے جو حضرات ہماری جو مائیں بہنیں ہمارے بزرگ جو وفات پا گئے ان کی مغفرت فرما یا اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما یا اللہ ہمارے ساتھ خیر کا معاملہ فرما بیماروں کو شفا نصیب فرما اے اللہ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما اس ملک کے آسمان زمین کی حفاظت فرما مدارس کی علماء کی حفاظت فرما یا اللہ ہمارے ساتھ خیر کا معاملہ فرما سبحان ربک رب العزت